नादरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKN। नादरीन, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं हाजिर हूं। आज हम इस्लामाबाद में जो सरगर्मियां हैं और ख़ास तौर पे अदालती सरगर्मियां हैं उस हवाले से बात करेंगे। और इस्लामाबाद में अदालती सरगर्मियां या अदालतों में जो सियासतदानों की आनियाँ जानियाँ हैं, उससे ये लगता है कि इंसाफ का निज़ाम, बल्कि सियासतदान तो इसको बेइंसाफ़ी का निज़ाम कहते हैं, लेकिन हम नहीं कहते। इंसाफ का जो निज़ाम है वो फ़कत सियासतदानों के लिए बना है, क्योंकि एक ही दिन 3-4 केस थे और तीनों चार केस जो है वो सियासतदानों से के हवाले से थे। एक बड़ा केस सुप्रीम कोर्ट में था जिसकी समाअत जस्टिस उमरता बंदयाल ने की, और वो इन सबसे भारी केस था। वो भी कुछ सियासी बन गया है, क्योंकि उसमें अंदरून खाना जो सियासत हो रही है और उस मामले में जो सियासतदान यानी हुकूमत में शामिल जो मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियां, उन्होंने जो अपना खेल खेला है, वो तफसीली केस है जस्टिस कादी फ़ायज़ ईसा के। उस पर हम अलग प्रोग्राम करेंगे। लेकिन आज जस्टिस कादी फ़ायज़ ईसा की बेगम साहिबा वो अदालत में पेश हुई हैं। उनसे क्या अदालत ने रवैया रखा है, अदालत ने उनको अपनी हुदूद में रहने की क्या क्या हिदायत की हैं, बहरहाल ये वो अलग केस है, उस पर हम अलग प्रोग्राम करेंगे। लेकिन ये जो मैं बाकी केसों की बात कर रहा था, उसमें नेब को भी थोड़ा रगड़ा आया है। वैसे नेब की वो एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, शनि है, मतलब उस पर कोई बुरे दिन आए हुए हैं। तो नेब की आजकल शनि चल रही है, क्योंकि कभी अदलिया से फैसले आ जाते हैं, कभी अदलिया से ऑब्जर्वेशन आ जाती है, कभी सलीम मांडवी वाला जो है वो सबूत और उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता है। तो आज भी नेब को थोड़ा बहुत जो है ना वो रगड़ा मिला है अपनी ऑब्जर्वेशन के ज़रिए। जस्टिस मशीर आलम की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच थी। केस था हमजा शरीफ का, वो हम आपको बाद में बताएंगे कि अदलिया ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने नेब के हवाले से क्या कहा है। लेकिन मैं पहले थोड़ी उन केसेस की तफसील बता दूं जो जिन मुकदमात में मुख्तलिफ सियासतदान पेश हुए हैं या जिनके केसेस चले हैं। एहतसाब अदालत से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक आज सियासतदानों ने मुख्तलिफ केसेस में पेशियाँ भुगती हैं। एक तो केस था साबिक वज़ीर आज़म यानी साबिक सिविलियन वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, जिस पे LNG रेफरेंस बना है, और वो अलल ऐलान अपना दावा करता है कि भाई मेरे ख़िलाफ़ केस अगर चलाना है तो खुली अदालत में चलाएं और उसकी नशरियात लाइव नशरियात पे चलाएं, ताकि सबको पता चले कि नेब जो है वो हमारे ख़िलाफ़ कर क्या रहा है। खैर, वो केस तो उनका वकील था, वो क्वारंटाइंड है, तो वो पेश नहीं हुआ। वो केस की समाअत जो है ना वो मुलतवी हो गई। इसी तरह दूसरा केस था वो आसिफ अली जरदारी यानी साबिक सिविलियन सदर, उनकी कोई 8 अरब रुपए की नेब ने दावा कर दिया कि वो मशकूक जो है ना ट्रांजैक्शन है, तो इसमें नेब ने अपनी तरफ से इंक्वायरी कर रखी है। आसिफ अली जरदारी ने हाई कोर्ट से रिजू किया हुआ है और हाई कोर्ट ने उनको अबूरी ज़मानत दी है। उसके बाद कल एक दरख्वास्त दाखिल हुई जिसमें मेडिकल रिपोर्ट भी दी आसिफ अली जरदारी की, जिसमें कहा गया कि आसिफ अली जरदारी घर में गिर गए थे, उसके सर में चोट आई है, बाएं तरफ जो है उनको शदीद दर्द है सीने में, और उनकी जो है कमर में भी दर्द है, तो अब पेश नहीं हो सकते। आसिफ अली जरदारी इन दिनों जो इस्तिस्ना हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें देते रहे हैं, तो अदालतें जो हैं वो मंजूर भी करती रही हैं। इस तरह हाई कोर्ट में भी ऐसी दरख्वास्त दाखिल की गई। हाई कोर्ट में अबूरी ज़मानत की समाअत हुई। एक और केस हाई कोर्ट ने जिसमें तफसीली फ़ैसला दिया है, वो भी सियासी नोयत का था। सियासी नोयत के इस हवाले से था कि एक दरख्वास्त थी कि जो वफाकी हुकूमत ने मुआवनीन की फ़ौज ज़फ़र मौज जो मुकर्रर किए, 15 मुआवनीन को चैलेंज किया गया था, जिसमें तब तो थी फिरदौस आशिक अहवान साहबा जो कभी टेनिस खेलती है, कभी फुटबॉल को किक मारती है, कभी बल्ला यूँ, और उसके इमरान खान है वो बड़े मोतरफ़ हैं कि भाई वो बड़ी सरगर्म है। बेशक वो सरगर्म है, लेकिन उनका नाम था इसमें सानिया नश्तर का नाम था, जुल्फ़ी बुखारी का था, शहजाद अकबर का था, डॉक्टर इशरत का। 15 मुआविन गिना के एक दरख्वास्त गुजार ने दरख्वास्त की थी। और उसमें दूसरी दरख्वास्त थी वो थी निजकारी जो कमेटी है काबीना की, उसमें जो गैर मुंतखब लोग यानी जो काबीना का भी हिस्सा नहीं, जो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं, उनको चेयरमैन भी बनाया गया। कैबिनेट की जो
پرائیویٹائزیشن کمیٹی ہے اس کے سربراہ حفیظ شیخ تھے، اس کے ممبر تھے ڈاکٹر عشرت حسین اور عبدالرزاق داؤد، تو اس کے خلاف درخواست تھی، ہائی کورٹ نے معاملہ بیلنس کیا ہے، معاونین والی درخواست خارج کر دی، معاونین کی مقرری کو جائز درست قرار دیا اور کہا کہ بھئی ان کی مداخلت نہیں ہوگی پارلیمنٹ میں یا پارلیمنٹ کی کارروائی میں، لیکن دوسری جو درخواست تھی پرائیویٹائزیشن کمیٹی والی وہ قبول کر دی، اور یہ جو نوٹیفیکیشن تھا پرائیویٹائزیشن کابینہ کی پرائیویٹائزیشن کمیٹی والا، اس کو کالعدم قرار دے کر ہائی کورٹ نے کہا کہ کابینہ کا حصہ جو غیر منتخب نہیں بن سکتا، لیکن اس میں تھوڑا ہم بتاتے چلیں کہ جناب عمران خان کا سارا جو تکیہ ہے وہ غیر منتخب لوگوں پہ ہے۔ آپ ان کی ٹیم دیکھیں، فنانس کی معاشی ٹیم دیکھیں، خیر معاشی ٹیم بھی آج کل وہ آیا ہوا ہے نزلہ، اس پہ ایک کو نوٹس جاری کیا، کل ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا، آج اس کا تفصیلی فیصلہ آ گیا کہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ پرائیویٹائزیشن کمیٹی کے چیئرمین نہیں بن سکتے۔ اسی طرح جو یہ اندر سے بھی آئی ہے، پی ٹی آئی کے اندر سے بھی آوازیں آئی ہے کہ بھئی ہمیں جو ہے نا ہم پہ مسلط کیے گئے، ویسے مسلط تو بڑے صاحب بھی ان کو بھی کہا جا رہا ہے، لیکن یہ جو باقی کمیٹیوں کے سربراہ یہ وہ پسند کے جو لوگ بھی جتنے بھی عمران خان صاحب نے بٹھائے ہوئے ہیں وہ سارے غیر منتخب ہیں، تو اسی حوالے سے تو اس حکومت میں تنقید ہوتی ہے کہ بھائی جو خود بندہ ہے وہ سلیکٹڈ مطلب الیکٹڈ نہیں ہے، تو اس نے بندے بھی اپنے وہ رکھیں جو الیکٹڈ نہیں ہیں۔ خیر یہ بات رہی۔ اب آپ آتے ہیں جو حمزہ شریف کا کیس چلا تھا، وہ ضمانت کا کیس تھا، وہ اس کی ہیئرنگ ہوئی ہے جسٹس مشیر عالم کے پاس، اس میں مختلف سوالات اٹھا گئے۔ پہلے تو عدالت نے کہا کہ آپ اس کیس کے میرٹ پہ نہیں جائیں، ضمانت کا معاملہ ہے، ضمانت پہ آئے۔ ان کے وکیل امجد پرویز پیش ہوئے تھے تو ان کو، لیکن اس میں پھر نیب کو اس طرح تھوڑا بھاری ہاتھ نیب پہ رکھا ہے کہ نیب سے ریکارڈ طلب کیا گیا پنجاب میں جو ہے نا وہ کارروائی کیا ہے، کتنے کیسز التوا ہیں، کتنے کیسز چلے ہیں۔ ہم حالت دیکھیں، کیس حمزہ شریف کا جیلی اکاؤنٹس کا ہے، اس میں 101 گواہان ہیں، وہ گواہ اپنے بیانات ریکارڈ کریں گے۔ جو قانون ہے اس کے مطابق 90 دن کے اندر فیصلہ کر کے یہ جو ہے نا آپ معاملہ ایک طرف کر دیں۔ 101 گواہ میں سے 3 گواہوں کے بیان ریکارڈ ہوئے ہیں حمزہ شریف کیس میں۔ اب آپ اندازہ لگائیں یہ کب تک سارے گواہان کے بیان ریکارڈ ہوں گے، پھر اس پہ جرح مکمل ہوگی، پھر اس پہ نیب کے پراسیکیوٹر اپنے دلائل دیں گے، پھر اس کے وکیل صفائی جو ہیں ڈیفنس کونسل وہ اپنے دلائل دیں گے، اس کے بعد جا کے حمزہ شہباز کو جا کے اس کا کیس ایک طرف ہوگا۔ تو یہ اس کی جو جس طرح کارروائی چلتی ہے یا جس طرح یہ نیب عدالت میں، تو اس سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے یہ کوئی کسی کو پکڑ کے سزا دینے کا یا انسداد کرپشن کے حوالے سے کوئی قانون نہیں ہے۔ یہ قانون ہے ایسے لوگوں کو پکڑا جائے، خاص طور پہ سیاستدانوں کو، ان کو پکڑو، ان سے کرو بات چیت، ان کو سے کرو بارگیننگ، اور پھر ان سے لوگ پیسے، پھر کو اللہ اللہ خیر صلاح، آپ اپنے گھر ہم اپنے گھر، یہ بنا ہے اس لیے۔ لیکن آج جو کورٹ میں جو پیشی ہوئی ہے اس میں عدالت نے کہا کہ پہلے تو آپ بتائیں کہ یہ گواہ پیش کرنے میں اتنی جو دیر کیوں لگتی ہے۔ دوسری آبزرویشن یہ آئی ہے کہ نیب کا کام ہی یہی ہے کہ ایک بندے کو پکڑے باقی سب کو چھوڑ دے، یہ بھی عدالت نے آبزرویشن دی ہے۔ اور دوسری آبزرویشن یہ آئی کہ نیب لوگوں کو اتنی دیر حراست میں کیوں رکھتا ہے۔ اور پھر یہ بھی عدالت نے کہا ہے کہ بھئی آپ نے جو اختیاری قرار دیے گئے ہیں بندے، ان کے آپ نے ملک جائیداد ضبط کیوں نہیں کی۔ پھر آپ یہ بتائیں کہ نیب کے پاس کتنے کیس ہیں، پنجاب میں کتنے کیس چل رہے ہیں، حمزہ شہباز کا جو کیس ہے اس کا نمبر کب ہے، کب اس کی باری لگنی ہے۔ تو یہ سارے معاملات آج تھے۔ سپریم کورٹ نے بھی غیر معینہ مدت تک یہ کیس کی سماعت ملتوی کی ہے، لیکن نیب کو تھوڑا آپ ادھر لگائی ہے، رگڑا وگڑا دیا ہے، پالش والش لگائی ہے تاکہ اس کے ہوں، لیکن نیب وہ کہتے ہیں ٹس سے مس نہیں ہونا، وہ اثر نہیں لے رہا، پتہ نہیں وہ غیر فعال ہو گیا یا ان کو کہا گیا کہ بھئی آپ جواب کوئی نہیں دیں، آپ اپنا کام رکھیں، جہاں پہنچتا ہے وہ رکھیں۔ ادھر وہ کیس ملتوی ہو گیا، ادھر حمزہ شہباز والا وہ ملتوی ہو گیا، ادھر آصف علی زرداری والی عبوری ضمانت۔ تو اس طرح نیب والا بھی کام چل رہا ہے اور سیاستدان بھی یہ پیشیاں بھگت رہے ہیں۔
اب پتہ نہیں یہ سلسلہ کب چلے گا۔ اس کا دوسرا ایپیسوڈ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جلدی یہ سلسلہ ختم بھی ہو جائے۔ پی ڈی ایم کا اہم اجلاس ہو رہا ہے، اس میں اہم فیصلے ہوں گے، جس عمر میں خطرناک قسم کا جلسہ ہوگا، اور پنجاب جو ہے وہ راستوں پہ آ گئے، عملی طور پہ پنجاب شاہراہوں پہ آ گیا ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ کی جو سرگرمیاں ہیں، لاہور کو جس طرح انہوں نے وہ حکومت تو کہتی ہے اشتعال دلایا ہے، لیکن لاہور کو جس طرح انہیں موو کیا ہے، جو مومنٹم پیدا کیا ہے، جو سیاسی تحرک پیدا کیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ صورتحال جو ہے وہ کوئی نہ کوئی نتیجہ دے گی۔ اب دیکھتے ہیں یہ سیاسی حالات کا جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ پہ بیٹھتا ہے، ہم سب منتظر رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل، اور جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔